السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آن لائن ٹیچنگ سینٹر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. انشاءاللہ آج سورۃ الانعام کی آیت نمبر 133 تجوید کے ساتھ سیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وربک الغنی ذو الرحمہ. وربک ال را پر پڑھیں گے, غنی یو غین بھی پر پڑھنا ہے, ذو الرحمہ یہاں بھی را پر پڑھیں گے, وف کی صورت میں ہا ساکن پڑھنا ہے. اِن یَشَأْ یُذْہِبْکُمْ وَيَسْتَخْلِفْ مِن بَعْدِكُمْ مَا يَشَاءُ ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إن يشأ يذهبكم, ادغام مع الغنہ ہوگا, با ساکن ہے, قلقلہ کریں گے, میم کا اظہار ہوگا, حمزہ جھٹکے کے ساتھ پڑھنا ہے. ویستخلف خواپر پڑھیں گے, مم بعدی اقلاب ہوگا, مم بعدی کم ما یشاء, یہاں بھی میم مشدد ہے, غنہ کریں گے, ادغام شفی. یشاء مد دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے. کما انشأکم مد یہاں بھی دو سے چار حرکات کھینچ کر پڑھیں گے, نون کا اخفا ہوگا, میم مشدد ہے, غنہ کریں گے. من ذریتی نون کا اخفا ہوگا, را باریک پڑھیں گے. قوم آخرین قاف خاپر پڑھیں گے, قواولین ہے, تنوین کا اظہار ہوگا, کھڑی زبر یا مدہ ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے, یہ را باریک پڑھیں گے, وف کی صورت میں نون ساکن پڑھنا ہے. وَرَبُّكَ الْغَنِيُّ ذُو الرَّحْمَةِ اِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ تخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. صدق الله العظيم.